اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ کمیونیکیشن میں فارمل ہونا چاہیے، انفارمل پاس پڑھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دیکھیں، فارمل کمیونیکیشن میں اس کا مطلب ہوتا ہے ہم جب بھی کمیونیکیشن کر رہے ہیں تو دوسرے سے بہت دور ہو کے بات کر رہے ہیں، ڈسٹینس مینٹین کر رہے ہیں. تو مجھے بتائیں کہ یہ اچھا ہے. دیکھیں، آج کل انفارمل کمیونیکیشن اچھی ہے. لوگ کہتے ہیں انفارمل کا مطلب ہوتا ہے بدتمیزی، مذاق. نہیں، ایسا نہیں ہے. وہ کہلاتی ہے سب اسٹینڈرڈ. انفارمل کمیونیکیشن کا مطلب ہوتا ہے احترام تو نہیں بلکہ دوستانہ مزاج، محبت کے ساتھ کسی سے بات کرنے کا مطلب ہوتا ہے انفارمل ہو کے بات کرنا، کھل کے بات کرنا، بڑے ہوئے ڈرے بغیر گھبرائے ہوئے بات کرنے کو کہتے ہیں انفارمل. تو انفارمل کمیونیکیشن اگر ادارے کے اندر ہے تو بہت اچھا ہے، بہت ادارہ ترقی کرتا ہے. لیڈر اور اپنی اسٹاف کے ساتھ گیپ کم ہونا چاہیے. اسی طرح پیرنٹس کا اپنے کڈس چلڈرن کے ساتھ جو ہے وہ انفارمل کمیونیکیشن ہونا چاہیے، فارمل نہیں ہونا چاہیے. فارمل کا مطلب ہوتا ہے بہت دور گیپ، رکھ رکھاؤ، اور اس میں فیئر ہوتا ہے، ڈر ہوتا ہے کہ کوئی ناراض نہ ہو جائے. اس طرح سے اگر کمیونیکیشن کریں گے تو کام کیسے چلے گا. لیکن ہاں، لیگل لا جو لکھے جاتے ہیں وہ فارمل ہونے چاہیے. ایک ادارہ دوسرے ادارے کو اگر خط لکھتا ہے، آرگنائزیشن ڈفرینٹ ہیں تو فارمل ہونا چاہیے، اچھی بات ہے. لیکن آرگنائزیشن کے اندر باس سینئر سے بات کرے، سینئر جونیئر سے بات کرے، ایکول اسٹیٹس کے لوگ بات کریں تو فارمل اتنا نہیں ہونا چاہیے، انفارمل بہتر ہے. انفارمل میں آدمی کھل کے بات کرتا ہے بغیر ڈرے بات کرتا ہے. اس سے کیا ہے، آرگنائزیشن ترقی کرتی ہے. آپ کو اپنے آئیڈیاز دینے میں گھبراہٹ نہیں ہوتی. جب باس اور جونیئر کا ریلیشن شپ آپ رکھیں گے، یعنی فارمل میں ادب اور احترام رکھیں گے، ڈسٹینس رکھیں گے، تو پھر ادارہ ترقی نہیں کر سکتا. فارمل کمیونیکیشن میں ورڈز بھی اب مشکل استعمال کرتے ہیں، بہت ٹپیکل ورڈز ہوتے ہیں، اور اس طرح ایک ڈسٹینس ہوتا ہے، بہت رکھ رکھاؤ ہوتا ہے. اس طرح سے ادارے کیسے ترقی کریں گے؟ جب تک آپ انفارمل نہیں ہوں گے، دوستانہ انداز میں رویہ رکھیں گے تو کامیابی ہوگی. تو فارمل بھی اچھا ہے، انفارمل بھی اچھا ہے. لا میکنگ جب آپ بنائیں، لا بنائیں، پالیسیز بنائیں، ریگولیشن بنائیں، اسٹریٹجیز بنائیں، فارمل ہو جائیں. لیکن جب آپ آپس میں بات کر رہے ہیں، امپلائی اور سبآرڈینیٹ، میٹنگز ہو رہی ہوں، کانفرنس ہو رہی ہوں، تو اس میں آپ انفارمل ہونا بہتر ہے. چلیے، کانفرنس میں آپ فارمل ہو جائیں، لیکن میٹنگ، جنرل میٹنگز ہو رہی ہوں، اس میں تو آپ کم از کم انفارمل رہیں. ٹھیک ہے، تاکہ سبآرڈینیٹ جو آپ کے جونیئر جو آپ کھل کے کوئی بات کریں، ڈرے بغیر خوشی خوشی بات کریں، آپ بھی ان کو جواب دیں. ڈسٹینس رکھنے سے کوئی فائدہ نہیں، ڈسٹینس سے مزید ڈسٹینس بڑھتا ہے، اور انفارمل سے قریب ہونے سے اور قربت بڑھتی ہے. تھینک یو.